ہوئے مشکو ہے فضوں تربو ہوئے مشکو عنبر و گلزار سے ہے فضوں تربو ہوئے مشکو عنبر و گلزار سے علماء کی توجہ کا طالب ہوں، بہت ہی گہرائی کے ساتھ آپ حضرات عمیق نظری سے ملاحظہ فرمائیں، ہے فضوں تربو مشکو عنبر و گلزار سے، عرض کیا ہے کہ چاند سورج اور ستارے شرم سے چھپنے لگے، کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ، چاند سورج اور ستارے شرم سے چھپنے لگے، جب ہٹا پردہ میرے سرکار کے رخسار سے، جب ہٹا پردہ دھار رسالت دھار غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان خواجہ ولیم نواز دھار تقدیر زندہ باد، عنبر و گلزار سے جو مہک پیدا ہوئی زلف شگ ابرار سے، بالخصوص توجہ کا طالب کہ موسیٰ کو گئے طور پر گئے آپ قرب خاص میں، توجہ ہے جناب موسیٰ کو جانتے ہیں، حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ السلام کو جانتے ہیں، یہ وہ نبی ہیں جن کو تمام انبیاء میں سب سے زیادہ اللہ نے معجزے عطا فرمائے میرے آقا کو چھوڑ کر، اور یہ وہ نبی ہیں کہ جن کی بارگاہ میں سب سے زیادہ سید الملائکہ جبریل امین کی حاضری ہوئی، صاحب موائب اللدنیا فرماتے ہیں وَعَلَى مُوسَىٰ أَرْبَعَ مِئَةٍ مَرَّةٍ، جناب جبریل موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں 400 مرتبہ تشریف، آپ حضرات آمد و رفت کا سلسلہ جاری رکھ سکتے ہیں لیکن بھرپور توجہ کے ساتھ سبحان اللہ کی صدائیں بلند فرماتے رہتے ہیں، اس میں آپ کا اضافہ آپ کی نیکیوں کا اضافہ، آپ بابا سے بلند بول کر کے دکھائیں سبحان اللہ، زور سے کہیں سبحان اللہ، میں نے عرض کیا ہے کہ موسیٰ کو گئے دور پر گئے آپ قرب خاص میں، موسیٰ کو گئے دور پر گئے آپ قرب خاص میں، دیکھتا ہے رب تعالیٰ تم کو کتنے پیار سے، دیکھتا ہے رب تعالیٰ تم کو کتنے پیار سے، ہے فضوں تربو مشکو عنبر و گلزار سے جو مہک پیدا ہوئی زلف شگ ابرار سے، اور شعر کو شعر گوئی جس کو بھی عادی نہ ہو وہ سیکھ لے، کہاں سے؟ حضرت احمد رضا کے نعتیا اشعار سے، نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان غوث اعظم نعرہ تکبیر خلیفہ حضور مفتی اعظم زندہ باد، شعر گوئی جس کو بھی آتی نہ ہو وہ سیکھ لے، حضرت احمد را
رضا کے نعتیاں اشعار سے ہے فزوں تر بوئے مشکو عنبر و گلزار سے جو مہک پیدا ہوئی زلف شگ ابرار سے. آخر شعر قبل نظم مقطع سبحان اللہ, حضرت فرما رہے ہیں کہ پھر سے پڑھیں. نعت گوئی جس کو بھی آتی نہ ہو وہ سیکھ لے, نعت گوئی جس کو بھی آتی نہ ہو وہ سیکھ لے حضرت احمد رضا کے نعتیہ اشعار سے, حضرت احمد رضا کے نعتیہ اشعار سے ہے فزوں تر بوئے مشکو عنبر و گلزار سے جو مہک پیدا ہوئی زلف شگ ابرار سے. آمین اللہم. آخری شعر تاج والے حیرت ہو گئے بس دیکھ کر. تاج والے کہہ دیں سبحان اللہ, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بس میں جانے والا ہوں, آپ حضرات بھرپور سماعت فرمائیں, کہیں سبحان اللہ. تاج والے دیکھ کر, تاج والے جب امامہ میں نے باندھا, جب امامہ میں نے باندھا سنت سرکار سے, جب امامہ میں نے باندھا سنت سرکار سے ہے فزوں تر بوئے مشکو عنبر و گلزار سے جو مہک پیدا ہوئی زلف شگ ابرار سے. گر قبول افتد زگے عز و شرف آقا من. مقطع ملاحظہ فرما, میرا نام محمد رضا رسول ہے, تخلص کے طور پر شامون استعمال کرتا ہوں. گر قبول افتد زگے عز و شرف آقا من, گر قبول افتد زگے عز و شرف آقا من, لایا ہے شامول گل دستے نئے افکار سے, لایا ہے شامول گل دستے نئے افکار سے تر بوئے مشکو عنبر و گلزار سے جو مہک پیدا ہوئی زلف شگ ابرار سے, جو مہک پیدا ہوئی زلف شگ ابرار سے. کہہ دیں سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. درود شریف کا نذرانہ پیش فرمائیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدل الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة